talk about political empowerment in women, ladies and gentlemen, please extend the warmest welcome to Ms. Saima Nadeem. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो मैं आप सबका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, ख़ास तौर पे एमडी साहब का, हारून कासिम साहब का, सीईओ साहब का, जमशेद साहब of Farm Evo, who has invited me to this inspirational talk. And especially I would like to congratulate all those fraternity of जो इस वक्त medical practitioners हैं, doctors हैं, gynecologists हैं, who are here amongst us. And we are going to give a tribute to them also, because they served in the worst of times in Pakistan. कोविड के टाइम पे इस वक्त हम सलाम पेश करते हैं ख़ास तौर पे अपने तमाम उन डॉक्टर्स, फार्मासिस्ट्स, रिलेटेड फील्ड्स जिन्होंने अपना वक्त दिया, जिन्होंने पाकिस्तान के उन अवाम के लिए टाइम निकाला और उस ख़तरनाक मुहिम में हिस्सा लिया जिसमें कोई जाने को, अपनी जानें देने को तैयार नहीं होता है। और ख़ुसूसी तौर पे आई वुड लाइक टू रियली मैं सलाम उन ख़वातीन को आज पेश करना चाहूँगी, उन लेडी डॉक्टर्स को, पुलिस वुमेन को, उन लेडीज़ को जिन्होंने इस कोविड की इस मुहिम में एक फ्रंट लाइनर के तौर पर जो है अपने आप को आगे रखा, डिस्पाइट द फैक्ट दैट दे हैव फैमिलीज़, they have children, they have husbands, they have extended families also, and they devoted their time to saving the lives of the public for us. So this is remarkable. और आज I think 8th March के हवाले से Women's Day पे I think we should really give a big ovation to our women here. Coming to the political empowerment, all I can say is कि जब मैंने इस field का चुनाव किया, तो it was quite late in my life. लेकिन nonetheless, I felt कि women को इस वक्त आगे होने की ज़रूरत है. Women हर field में मौजूद हैं, politics में भी मौजूद हैं. हमारी फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर, हमारी फर्स्ट स्पीकर इस वक्त पाकिस्तान की आई, हमारी फेडरल मिनिस्टर्स आई, स्टेट मिनिस्टर्स आई. एंड लेट मी टेल यू कि इस वक्त हमारा फोकस वुमेन पे कितना है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इस वक्त 12 फेडरल पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज बनाई हैं. आई एम अमंगस्ट वन ऑफ देम, क्योंकि हर मिनिस्टर के साथ ही थॉट कि प्रोफेशनल वुमेन को हमें एम्पावर करने की ज़रूरत है. आई एम ग्लैड कि उन्होंने चुनाव प्रोफेशनल वुमेन का किया. वी हैव डॉक्टर्स, वी हैव इंजीनियर्स, वी हैव एडवोकेट्स, वी हैव बैरिस्टर, all those women who have been working. Although I'm from the corporate sector, which is a different field, I'm from the advertising sector, और मेरा एक different field थी, लेकिन उन्होंने इसलिए women को उनके साथ attach किया कि they have empathy, they can understand the इस वक्त आवाम में जो issues हैं उनको ज़्यादा अच्छी तरह समझ सकती हैं. I'm not saying कि men are lesser than that, because he thought he gave that much importance to the women, and he thought कि ख़वातीन को empower करने से हम अपनी अवाम की ख़वातीन, हम अपने अवाम को मज़ीद ऊपर उठाएंगे, क्योंकि वो उनके मसाइल को फर्स्ट हैंड जान सकती हैं, वो उनके बच्चों को, वो उनकी ख़वातीन को मज़ीद अच्छी तरीके से समझ सकती हैं. So I give accolade to my Prime Minister Imran Khan कि उन्होंने हमारी
3 फेडरल मिनिस्टर्स, 1 जो स्टेट मिनिस्टर एंड 12 पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज को बनाया, अदर देन दी हमारी जो इस वक्त इन्हीं में कुछ एडवाइजर्स भी मौजूद हैं. So this is a great achievement, and I feel this is happening because ladies make awareness आ रही है. ख़वातीन हम जैसी जब तक आगे नहीं आएंगी, and this was one of the points कि मैंने जब अपनी एक field छोड़ी, the reason why I came into this political arena was that I thought कि it was time for me to give back to the society. Although माशाल्लाह मैंने अपने करियर से पहले ज़िंदगी में बहुत हायर पोजीशन तक गई, and all I was doing was everything for myself. And जो मेरा टर्निंग पॉइंट ज़िंदगी का मेरी मदर की डेथ थी मेरे हाथ में हुई, and I realized this is what life is. We have to think of others also now. जब तक हम इंसानियत के लिए नहीं सोचेंगे, आप डॉक्टर्स के लिए तो मैं समझती हूँ कि हज़ारों सलाम हैं कि आप लोग तो इंसानियत के लिए ही काम कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे हम जो यहाँ मौजूद हैं हमें भी सोचने की ज़रूरत है कि हमें अल्लाह ताला ने बहुत चीज़ों से नवाजा, हमें तालीम दी, हमें शऊर दिया, लेकिन अगर मैं अभी 6 दिन से फील्ड में मौजूद थी. आई वॉज इन द हकूक मार्च रैली, जो हमारी पॉलिटिकल रैली इस वक्त पीटीआई निकाल रही है, एंड आई सॉ ईच एंड एवरी हाउस. जो हम यहाँ से लेके कश्मोर तक गए, कश्मोर से सखर वापस आए, कल मैं नवाब शाह, मीरपुर ख़ास. आई केम बैक लास्ट नाइट, रात को 1 बजे, एंड व्हेन यू सी दोज पीपल देयर, and when you see the महरूमियाँ there, जो आप देखते हैं जो उनके हुकूक हैं हम उनको पूरा नहीं कर पा रहे, तो हमारे पढ़ने का, हमारे लिखने का, हमारे इतनी चीज़ें करने का फ़ायदा कुछ नहीं जब तक हम उनको रिटर्न ना कर सकें. So political empowerment is very important. Political women empowerment is equally more important. हमारे कायदे आज़म ने तो पहले ही कह दिया था कि no nation can rise to the height of glory until your women are side by side. उन्होंने political women की consciousness की तरफ भी जो है एक उसमें अपनी रैली में इस चीज़ का जिक्र किया कि इस वक्त फीमेल्स को कितनी इम्पोर्टेंस हमें देने की ज़रूरत है. And let me tell you how important a role a woman can play in the assembly. जो पहला शरई निकाला गया जो बिल था, उसमें ख़वातीन को ज़ेली हकूकी वरासत में ज़ेली हकूक हासिल नहीं थे, 1948 आई बिलीव. लेकिन उसमें ख़वातीन ने प्रोटेस्ट किया, एंड उस प्रोटेस्ट के बाद उनको वो हकूक हासिल हुए. तो ये पावर है एक औरत की जो कि इन ऐवानों में पहुंचती है. वो आवाज़ अपनी नहीं बुलंद करती, वो आवाज़ आपकी बुलंद करती है, वो ख़वातीन की बुलंद करती है, वो आप तमाम मर्द हजरात की इश्यूज़ को भी लेकर चलती है. मैंने जिन चीज़ों पे काम किया है वो मैं छोटे छोटे आपको बताऊंगी. सिंस आई एम ऑल्सो द फेडरल पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन, सो इट इंक्लूड्स स्पोर्ट्स एज वेल. एंड मेरा सबसे पहले तो वर्क प्लेस हरासमेंट के ऊपर फोकस था, एंड आई थॉट कि वर्क प्लेस हरासमेंट इज़ सो इम्पॉर्टेंट. उसमें बहुत सारे ऐसे इशूज़ हैं जिनको उसके दायरेकार में लाया ही नहीं जा रहा, एंड स्पोर्ट्स इज़ वन ऑफ देम, स्पोर्ट्स विमेन इज़ वन ऑफ देम. सो आई इंक्लूडेड दिस इन द एक्ट, आई मेड अ पॉलिसी ऑन दैट. और सेकेंड थिंग जो मैंने बहुत ज़रूरी समझी, सिंस आई बिकेम द कन्वीनर ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर 7 which is renewable energy. And why I took up that challenge, although I'm not technically maybe उसके लिए, लेकिन मैंने टीम बहुत ज़बरदस्त बनाई है अपनी.
and I've taken all the technocrats with me. And I feel کہ یہ اس وقت جو ہماری انرجی کی ڈپلیشن ہو رہی ہے in all forms of energy, اس وقت ہمارے کوئی گول سسٹینیبل گولز, ہماری کوئی فیلڈ اس وقت آگے چل ہی نہیں سکتی جب تک کہ ہمارا اس وقت ہم انرجی کو فوکس نہ کریں. سو alternate energy, affordable energy is the most important key point جس وقت جس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اس پہ میں نے ایک نیٹ ورک بھی جو ملٹی نیشنل کمپنیز کا میں نے آئی ایم دا فاؤنڈنگ ممبر میں نے بنایا ہے اسی لیے کہ ہم اس میں مل کر ریکمنڈیشنس دیتے ہیں ٹو دی منسٹری آف انرجی. میں نے ایک بل ڈرافٹ کر کے منسٹری آف انرجی کو پیش کیا ہے وچ از ہمارے پاس اس وقت پالیسی موجود تھی لیکن ہم بل نہیں موجود ہے. دے آر ورکنگ آن دس بل ناؤ, انشاءاللہ یو ول ہیئر آف اٹ. So, women can also play a very pivotal role in developing such sectors. It's just that آپ کا میں سمجھتی ہوں پروفیشنل ہونا بہت ضروری ہے. جب تک آپ پروفیشنل فیلڈ سے نہیں آتے آپ بہت ساری چیزوں کو اپنی انکلوڈ نہیں کر سکتے بیکاز آپ کی جو اسٹینڈنگ کمیٹیز ہوتی ہیں it depends how much your perception is. What is your grasp in those? Since you are running the government, you should know کہ آپ نے جس اسٹینڈنگ کمیٹی کو چنا ہے اس کی آپ کی کتنی اسٹرینتھ ہے, اس اسٹرینتھ سے آپ پلے کرتے ہیں. آپ کو سنس میرا تعلق جو ہے وہ ایڈورٹائزنگ سے رہا اور ریلیٹڈ فیلڈ سے رہا, سو آئی ٹک انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ ایز مائی اسٹینڈنگ کمیٹی. And the second one is privatization, and the third one is poverty alleviation. And I thought کہ that is the more poverty alleviation کا آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت احساس پروگرام نے کووڈ کے زمانے میں خاص طور پہ ایک بہت زبردست کردار جو ہے وہ ادا کیا ہے. اس میں جو لوپ ہولز آتے ہیں, اس میں جو ڈفرینٹ گیپس آتے ہیں, that is what we are supposed to tell. We are supposed, ہم آپ سے جو منگل کرتے ہیں, ہم جو عوام میں جاتے ہیں, جو ان ایشوز کو ہم پھر وہاں پہ اوورسائٹ کمیٹیز ہیں یہ جن میں بیٹھ کے ہم ان کو حل کرتے ہیں اور منسٹریز کو ڈائریکشن دیتے ہیں کہ ان کے اوپر کام کیا جائے. سو ایک سیاستدان خاتون صرف اسپیچ کرنے نہیں آتی. ایک سیاستدان خاتون صرف آپ کے سامنے جو آپ کو صرف نظر آتا ہے کہ وہ اسمبلی میں صرف نظر آئے گی یا وہ کہیں اور باہر میدانوں میں نظر آئے گی, اس کا ایک بہت بڑا رول ہے, اس کی بہت بڑی بیک گراؤنڈ ہے. دیر آر سو مینی ڈفرنٹ فیکٹرز انوالو اینڈ اٹ ریئلی شوز کہ ایک پراپرلی امپاورڈ وومن ہے. وہ امپاورڈ وومن اپنی امپاورمنٹ کے ذریعے دوسروں کو امپاور کر رہی ہے, گراس روٹ تک جاتی ہے. وہ ایک وومن جو پولیٹیکل سیٹ اپ پہ پہنچ جائے گی وہ سب سے پہلے کس کا سوچے گی؟ وہ سب سے پہلے اپنی خواتین کا سوچے گی. اور جو اپنی خواتین کا سوچے گی وہ خواتین آپ خود دیکھ سکتے ہیں. اب تو 2017 میں اب 52% نہیں 49% آئی تھنک اب ہو چکا ہے ویمن کی ریشو, لیکن آپ یہ دیکھ سکتے ہیں وہ خواتین کا جو سوچ رہی ہے, کتنی خواتین اس کی وجہ سے ان سیڑھیوں سے اوپر آ رہی ہیں. سو آئی فیل کہ اس وقت خواتین کو آنا چاہیے. وی آر چینجنگ فیس آف پالیٹکس, وی آر چینجنگ دا فیس آف ویمن پالیٹکس ان پاکستان. وی آر نو مور اونلی دا کانسٹیچوئنسی بیسڈ ویمن. کانسٹیچوئنسی بیسڈ وومن میں بھی ہماری زرتاج گل وزیر ہیں, وہ بھی آئی ہیں, 1,00,000 ووٹ لے کر آئی ہیں. ماشاء اللہ انہوں نے اپنی منسٹری کو بہت زبردست طریقے سے چلایا ہے. ہماری کانسٹیچوئنسی بیسڈ میں اس وقت جو ہماری پچھلی ماشاء اللہ میری اپنی منسٹر جو ہیں ڈاکٹر فہمیدہ مرزا ہیں, جو مستقل 5 ڈیکیڈ سے اس وقت پالیٹکس میں ہیں. ہماری بہت ساری وہ ویمن بھی ہیں جو
پہلے سے اس وقت اس فیلڈ میں موجود ہیں، لیکن اس وقت دوسری ویمن جو اس وقت ٹیکنوکریٹ ویمن جو اس فیلڈ میں آ رہی ہیں، they are the ones who are really making the difference. And I invite all of you sitting here کہ آپ وہ ویمن، اگر میں اس ایج کے اوپر بھی آ سکتی ہوں، I'm sure you young women should come forward and you should آپ ان ایسی پارٹیز میں آئیے جو ویمن کو امپورٹنس دیتے ہیں، جو ویمن کی اہمیت کو سمجھتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ ان کی خواتین کے ذریعے باقی خواتین اوپر آئیں. جب تک آپ اس وقت ان کو مضبوط نہیں کریں گے، جب تک آپ خود ان ایوانوں میں آنے کی کوشش نہیں کریں گی، جب تک ہمارا یہ کمپلیٹ فیبرک چینج ہونے میں جو پہلے ٹائم لگا وہ مزید ٹائم بڑھتا جائے گا. سب سے پہلے میں آپ سب یہاں پہ موجود مرد حضرات، اپنے بھائیوں کا I'm really thankful کہ آج خواتین کے دن کے حوالے سے اتنی بڑی تعداد یہاں پہ آئی ہے. That shows کہ ہمارے یہاں مردوں میں بھی ایک شعور اور اویئرنیس آ چکا ہے. And they are the ones جو ہمیں ساتھ لے کے چل رہے ہیں. میں آج اکیلی نہیں ہوں، میرے ساتھ میرے ہسبینڈ ہیں، ہی از مائی سپورٹ. میرے ساتھ میرے فادر ہیں، ہی از مائی سپورٹ. میرے ساتھ میرے بیٹے ہیں، دے آر مائی سپورٹ. اگر وہ میرے ساتھ سپورٹ رولز نہیں ہوتے تو میں آج یہاں پہ اس طرح کھڑے ہو کے آپ کے درمیان صبح رات میں جب واپس آئی ہوں، آج یہاں ہوں، اور میں آج ہی رات کو اسلام آباد جا رہی ہوں، پھر واپس آؤں گی کراچی. میں یہ کام نہیں کر سکتی تھی. آپ کا ہونا ضروری ہے. اور یہ کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ آپ اس پہ کانفیڈنس بلڈ کریں گے، ٹرسٹ بلڈ کریں گے تو ہی وہ آگے جائے گی. آگے جائے گی تو وہ آپ کے ملک کے لیے جا رہی ہے، آپ کی نسلوں، آپ کے بچوں کے لیے جا رہی ہے. وہ اپنے لیے نہیں جا رہی. اس فیلڈ میں اپنے لیے کوئی نہیں جاتا، اس فیلڈ میں آپ ڈیووٹ کرتے ہیں لائف کو. سو تھینک یو سو مچ فار گیونگ می دی آنر ٹوڈے. اینڈ آئی ہوپ کہ میرے کچھ الفاظ سے نیکسٹ ہماری جنریشن بھی، ہماری جو یہاں پہ انسپریشنل اسپیکرز بیٹھی ہیں، یہ سب ماشاء اللہ اپنی فیلڈز میں یکتا مثال رکھتی ہیں. اور میں چاہوں گی کہ یہی خواتین ہمارے ساتھ جڑیں اور آگے چلیں. تھینک یو سو مچ.